बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, 15 जनवरी स्विट्ज़रलैंड का शहर डेवोस, जहाँ पर इकनॉमिक फोरम 2024 का आगाज़ हो चुका है, और इस हवाले से पाकिस्तान जो कि मुआशी इस्तेहकाम लाने में कामयाब कोशिशों का जो हमें समरात नज़र आ रहे हैं, इसी दौरान निगरां प्राइम मिनिस्टर जो हैं अनवारुल हक काकड़ साहब जो है 54th एनुअल समिट में उनकी जो शिरकत है बड़ी अहमियत इख्तियार कर गई है। प्राइम मिनिस्टर ने आलमी अहम रहनुमाओं से मुलाकातें की हैं। ट्रेड टैग $1 ट्रिलियन प्रॉमिसेस जैसे मौज़ूआत पर जो कलीदी खिताब हुआ है, इक़्तिसादी मुश्किलात के तहफ़्फ़ुज़, आलमी तनाज़ात से बचाव, आलमी तिजारत, बैनुल-अक़वामी निज़ाम पर एतमाद जैसे अहम मौज़ूआत पर जो है वो डिस्कशन भी हुई है। उस पर सेशंस हुए हैं, ओपन डिस्कशंस हुई हैं, और सबसे जो अहम चीज़ वो ये नज़र आई है कि गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए पाकिस्तान में जो मौजूद शानदार कारोबारी मौक़े, इन्वेस्ट इन पाकिस्तान के लिए जो ये फोरम है ये बहुत शानदार साबित हुआ। और इसकी अहमियत पर तो हम बात करेंगे, प्राइम मिनिस्टर के इस दौरे पर भी बात करेंगे। मईशत के हवाले से कुछ अच्छी खबरें आपको शेयर कर दें कि IMF के साथ जो है SBA के तहत $70 करोड़ जो है वो मौसूल हो चुके हैं। इसके अलावा जो अमाराती कर्जे थे वो भी हमें रोल ओवर हमारे साथ हो चुके हैं। पाकिस्तान और UAE के दरमियान जो सरमायाकारी के हवाले से बातचीत हो रही थी, तो $3 अरब से ज़ायद सरमायाकारी के जो मंसूबे हैं वो मुआहदे तय पा चुके हैं। और बड़ी अहम बात बड़ी खुश आइंद रही, लेकिन साथ ही इसके एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, और पाकिस्तान और ईरान ताल्लुकात जो है वो पहली बार सरहद पार ईरानी मिसाइल हमले पर ये ताल्लुकात कशीदा नज़र आ रहे हैं। दोनों तरफ से हमें बेचैनी नज़र आ रही है। ईरान की जानिब से पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान पर इस हमले की शदीद मज़म्मत की गई है, सफारती लेवल पर भी, और पाकिस्तान ने ईरान की कि इस एग्रेशन पर जो है अपना दिफा भी किया है। पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई हुई है हमारी जो फ़ौज की जानिब से। ऑपरेशन मर्ग बर शर्मचार कामयाबी के साथ तय पाया, जिसमें BLA और BLF के 9 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। यकीनन एक मैसेज दिया गया हमारी फ़ौज की जानिब से कि दुश्मन कुव्वतों को हम वाज़ेह तौर पे बताना चाहते हैं कि मुल्की सालमियत पर हम आँच नहीं आने देंगे, अपनी आवाम का दिफा जो है वो हम हर मुमकिन करेंगे कोशिश। नाज़रीन, अगर हम बात करें निगरां हुकूमत की, तो यकीनन दोनों पॉइंट्स पर, यानी कि मईशत को ले लें और इकॉनमी को लेकर और सिक्योरिटी को लेकर जो है वो बहुत ज़्यादा कंसर्न रही है। और सिक्योरिटी चूँकि इकॉनमी के साथ वो इंटरलिंक होती है, इंटरट्वाइन होती है। इस वक्त पाकिस्तान और ईरान के साथ जो कशीदा सूरत हाल है, यकीनन बलूचिस्तान जो कि एक हब समझा जाता था माइंस का और मुख्तलिफ सेक्टर्स का, उसको लेकर जो ये कशीदा सूरत हाल नज़र आ रही सिक्योरिटी की, इसी तमाम इश्यूज़ पर आज हम बात करेंगे। अपने पैनल का तारुफ करा दूँ। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं MA जब्बार साहब, इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने हमें ज्वाइन किया। अहमद सईद मिनाज साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका। हसन हबीब साहब, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। हसन हबीब साहब, चूँकि आपकी बड़ी एक्सपीरियंस भी रहे हैं और आपकी सर्विंग भी रही है, सर अगर हम वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम को देखें, इसके मकासद पर तो हम बात करेंगे साथ साथ, लेकिन आप क्या समझ रहे हैं पाकिस्तान के लिए इस वक्त ये कितना इम्पोर्टेंट था? क्योंकि पाकिस्तान ने मईशत को बेहतर करने के लिए जितना ये डिप्लोमेसी चैनल को एक्टिव किया है, उसके समरात हमें आने शुरू हो गए हैं। देखिए, बहुत शुक्रिया पहले तो। दूसरे ये कि दावोस का जो फोरम है ये एक बड़ा यूनिक कॉन्सेप्ट है, और इसमें आप गवर्नमेंट्स को और कॉरपोरेशंस को इंटरेक्ट करते देखते। मैं जब वहाँ था तकरीबन 4 साल, तो कम से कम हम एक दफ़ा में अपने हेड ऑफ़ द स्टेट या हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट की 50-50 मुलाकातें करते थे। प्रेसिडेंट मुशर्रफ भी आए, और लोग भी आए, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी आए, शौकत अजीज़ साहब आए, तो एवरेज 4-3 दिन में हम लोग 55-60 मुलाकात करते थे। इट वॉज सेंडिंग अ मैसेज टू द वर्ल्ड कि हम एक वाइब्रेंट सोसाइटी हैं, हम इकॉनमी पे फोकस है हमारा, हम चाहते हैं कि दुनिया से इंटरेक्ट करें। तो ये इसमें स्पेशल कॉन्फ्रेंसेस भी होती थी, रोड शोज होते थे। तो ये एक बहुत अच्छा मौका है अपनी कंट्री को प्रोजेक्ट करने का, डिप्लोमेटिकली नहीं लेकिन इकोनॉमिकली। और उन 50-60 मुलाकातों में हम सारी कॉरपोरेशन पे फोकस करते थे, और जितने भी आप टॉप बैंकर्स हैं उनसे मिलवाते थे। तो इट वाज अ रोड शो बेसिकली प्रोजेक्टिंग पाकिस्तान आउटसाइड। तो ये बड़ा अच्छा मौका होता था। और मौजूदा अभी प्राइम मिनिस्टर के जाने पे आपने देखा होगा उन्होंने जगह जगह मुलाकातें भी की हैं। शॉर्ट से टाइम में गो के विजिट शॉर्टकट हो गया, लेकिन फिर भी आप देखें कि उन्होंने डिफरेंट किंग ऑफ बेल्जियम से वो मिले, सऊदी से मिले, और बहुत सारी कॉरपोरेशन के हेड से मिले। तो इट इज़ बेसिकली सेंडिंग अ क्लियर मैसेज कि वी आर रेडी फॉर बिजनेस। आप आइए और पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, और हमारे एवेन्यूज़ हैं SIFC के तहत
جو پروجیکٹس ہیں ان کو وہاں ہائی لائٹ کیا گیا, اور وہ یہ چلتا ہوا پروسیس, اگر پرائم منسٹر آ بھی گئے تو جو لوگ وہاں ہے ٹیم وہ اس کو پروجیکٹ کو پورا کرے گی. تو دس از اے ویری ڈپلومیٹک اکنامک ڈپلومیسی کا بیسٹ فورم ہے, جہاں ہم بڑے فورسفلی اپنے آپ کو ہمیشہ پیش کرتے ہیں, اور اس دفعہ بھی ہم نے پیش بڑی اچھی بات کی آپ نے. جبار صاحب اب تھوڑا سا ہم اس کو اس طرح لیتے ہیں اس سوال کو کہ پچھلا جو ورلڈ اکنامک فورم ہوا تھا اس وقت جو حکومت تھی, اتحادی حکومت تھی, ہمارے وزیر خارجہ صاحب گئے تھے اس وقت کے, بلاول صاحب, اور اب یہ نگراں حکومت کی بہترین کارکردگی کم مدت میں, اور ایسی صورت میں جب پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے دنیا جو ہے متوجہ بھی ہو چکی ہے, آپ کیا سمجھ رہے ہیں پرائم منسٹر, کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی ان کاوشوں کو, اور خاص طور پہ ان کی شرکت کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں, جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے تو ایک ڈیولپنگ اکانومیز جو ہیں ان کی جو بھی ضروریات ہیں, اس وقت جو ہماری مشکلات ہیں, اس مشکلات کے بیچ میں جو گیپس ہیں کہ ہم کسی طریقے سے اپنے ملک کا روڈ شو کر سکیں کہ ہمیں ایف ڈی آئی کی ضرورت ہے, ہمیں فورن انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے, اور ہمیں مختلف ایفلوئنٹ ڈونرز کی طرف سے جو بھی حالات کلائمیٹ چینج کے حوالے سے ہوئے ہیں, جو بھی ایک بہت میرا خیال ہے کہ ایک سنجیدہ مسئلہ اسی فورم میں ڈسکس بھی ہوا تھا پچھلے سال, اور ابھی بھی ڈسکس ہو رہا ہے کلائمیٹ چینج. تو یہ ساری صورتحال میں جو ہے وہ اشد ضرورت اس بات کی رہتی ہے کہ ملک کے ڈیسیشن میکرز جو ہے وہ وہاں پہ ضرور پریزنس اپنی رکھیں, جہاں پہ چائنیز پرائم منسٹر کی موجودگی, یورپین کمیشن کے ہیڈ کی موجودگی, فرانس کے صدر کی موجودگی, تو آپ دیکھیں کہ ایک اکنامک اینڈ ملٹری پاورز جو ایک گلوبل انوائرمنٹ کے حوالے سے ایک ان کا انفلوئنس اپنی جگہ پہ موجود ہے, تو اس انفلوئنس کو کسی طریقے سے اپنے طرف مائل کرنے کے لیے, جس کی ہمیں اشد ضرورت ہے ان حالات میں, تو جو پریزنس ہے وہ بہت ضروری ہے. یہ دوسری بات ہے کہ اگر ہم لیگلی دیکھیں تو وہ کوئی ایک ڈیسیشن میکنگ فورم نہیں ہے, مگر ایک انفلوئنس میکنگ فورم ضرور ہے, جس میں جو بھی باتیں کہی جاتی ہے, جیسے ہمارے بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ بہت ساری میٹنگیں مختلف حوالوں سے ہوتی ہیں. اگر ہم یہ کہیں کہ وہاں بلینرز بھی آتے ہیں, ہم یہ کہیں کہ این جی اوز بھی آتی ہیں, ہم یہ کہیں کہ اکیڈمیاں بھی آتی ہے, اسٹرانگ پریس بھی آتی ہے, اور بڑی بڑی قداور شخصیتیں اپنے ملک کے اکانومی اور ملٹری پاور کی وجہ سے آتی ہیں, تو ہم ان کے ساتھ ایک کنسلٹیشن یا انفلوئنس بائی کرنے کے پروسیس کا حصہ بنتے ہیں, تو یہ بہت ہی خوش آئندہ ہے. ٹھیک ہے سعید صاحب, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں, مطلب ایک وہ وقت تھا جب پاکستان میں سیاسی عدم استحکام تھا, ایک آج کا وقت ہے جب بہرحال کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے کوشش یہی کر رہی ہے کہ جی ہر طرح سے اور بہترین طریقے سے آنے والے انتخابات بھی ہو جائیں اور جو ڈیموکریسی ہے وہ پریویل کر جائے. ہماری اس وقت جو عسکری قیادت ہے اور جو نگراں حکومت ہے, یہ دونوں مل کر جس طرح معیشت کو لے کر کام کر رہے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ چیلنجز اور بھی ہیں, جیسے کہ سیکیورٹی کی میں نے بات کی, اس پر تو میں بہرحال آؤں گی. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کی شرکت کتنی انفلوئنسر رہی, جیسے کہ جبار صاحب نے کہا کہ ڈیسیجن میکنگ تو نہیں ہوتی لیکن انفلوئنسر بہت ہوتی ہے. ایسے ہی شاید دیکھیں, اس وقت سیکیورٹی, ہارڈ سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ سافٹ سیکیورٹی کسی ملک کی ترقی کے لیے انتہائی ضروری ہے, جس میں کہ آپ کی اکنامک سیکیورٹی وہ ٹاپ پرائرٹی پہ ہوتی. ابھی جو ڈیوس کے اندر یہ 54th میٹنگ کے اندر ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب وہاں پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں ود اے پرپز آف انویسٹ ان پاکستان, جو کہ ایس آئی ایف سی سے نکلا ہوا نعرہ ہے, جس کو کہ چیف آرمی اسٹاف کا برین چائلڈ ہے, اور ان کے مطابق ایسے تمام مواقع سنگل ونڈو آپریشن ہوں گے, جو چاہے ڈومیسٹک انویسٹر ہوں یا فورن انویسٹر ہوں. تو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے لیے ڈیوس میں خود پرائم منسٹر کا جانا, اب تو 160 ہیڈز آف دی اسٹیٹ وہاں موجود ہیں. جیسے کوآرڈینیشن کی بات کر رہے تھے کہ وہاں کوآرڈینیشن کے لیے انفلوئنس کرنے کے لیے اس میں جو اس وقت ری بلڈنگ دا ٹرسٹ تھیم کے ساتھ یہ چل رہا ہے. اب ری بلڈنگ دا ٹرسٹ ناٹ اونلی ایٹ دی گلوبل لیول بٹ پاکستان اس میں سے اپنا حصہ جو ریجنل اور اپنی ڈومیسٹک لیول کے اوپر اس کو حاصل کرنے کی پرائم منسٹر صاحب وہاں پہ اس کو اپنی نمائندگی وہاں پہ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ جو کارپوریٹ سیکٹر سے ملنا, ڈفرینٹ ہیڈز آف اسٹیٹ کے ساتھ ملنا, پاکستان کی اس سیریسنس کو شو کرتا ہے کہ وٹ ایور جو بھی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے گی, جس پارٹی کی مرضی گورنمنٹ آئے 8 فیبرک الیکشنز, جنرل الیکشنز کے بعد,
تو جو उनके साथ मुआहदे होंगे वो मुआहदे उसी तरह से रहेंगे चाहे जिसकी मर्जी गवर्नमेंट आ जाए। तो आप इसको श्योरिटी आप दे रहे हो। प्राइम मिनिस्टर का वहाँ बैठ के इस तरह से बात करना, पाकिस्तान को फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की इस वक्त अशद ज़रूरत है। कुछ माजी में इस तरह की पॉलिसीज़ रहीं जहाँ पे हम थोड़ा सा पीछे चले गए इकोनॉमी के वाइज, और हमारी जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो भी थोड़ी क्वेश्चन हुई मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के वेस्टर्न इंटरेस्ट की वजह से। तो मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर का वहाँ पे जाना आपकी ओवरऑल नेशनल सिक्योरिटी पे डायरेक्ट कंट्रीब्यूट कर रही है, जो कि सॉफ्ट सिक्योरिटी है, इकोनॉमिक सिक्योरिटी है, जो डायरेक्टली लीड करेगी पाकिस्तान को अमंग द कमिटी ऑफ नेशंस। तो जो रीबिल्डिंग द ट्रस्ट की जो बात है ग्लोबल प्लेयर्स के दरमियान, सोसाइटीज़ के दरमियान, उसमें पाकिस्तान का एक बड़ा कलीदी किरदार जो है वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर की रिप्रेजेंटेशन से सामने आया। उनका दौरा जो है वो 2-1 दिन जो है वो कट शॉर्ट करना पड़ा, लेकिन जैसे एम्बेसडर साहब फरमा रहे हैं कि वहाँ जो पाकिस्तान के एक हार्ड कोर जो हमारी डिप्लोमेटिक कोर है वो ट्रेंड ही उसी के ऊपर है डेवोस के अंदर। तो इंशाल्लाह ताला जो डिजायर्ड हमारे गोल्स हैं, जो हमारे डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर, इकोनॉमिक सतह के ऊपर, SIFC के विंडो के थ्रू, मैं समझता हूँ कि हम सारे मकासद को अचीव करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। डिप्लोमेसी में हमने देखा आपने बहुत सारे इश्यूज हमने हाईलाइट किया, मसला कश्मीर हो गया, और भी बहुत सारे डिस्प्यूट हैं। अब ये क्लाइमेट चेंज जिस तरह एक चैलेंज बनता जा रहा है, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के लिए, और पाकिस्तान अपना केस बारहा लड़ चुका है। जो हमारी माजी की जो हुकूमती थी उन्होंने भी ये केस बहरहाल बहुत अच्छी तरह आलमी फोरम पर उठाया। इस वक्त जो है उनकी मुलाकात हुई है जॉन कैरी से, जो कि USA प्रेसिडेंट के नुमाइंदा खुसूसी बराए मौसमियात हैं। आप उनकी इस मुलाकात को कितनी अहमियत की नज़र से देख रहे हैं? देखिए, जैसे आपने खुद कहा कि लास्ट टाइम तो हमने फोकस ही किया था फ्लड्स पे और क्लाइमेट चेंज पे दावोस में, और इस दफ़ा भी ये मुलाकात बड़ा हमारी तरफ अटेंशन लाती है, क्योंकि देखिए अब जो क्लाइमेट चेंज है उसका मैनेजमेंट हो गया बहुत ज़्यादा टेक्निकल। ज़रूरी नहीं कि अमेरिका हाँ कहे तो आपकी तरफ फंड आना शुरू हो, आपको अपने फंड खुद मैनेज करने पड़ेंगे कार्बन एक्सचेंज के थ्रू, और जो इस मैकेनिज्म बिल्ट हो रहे हैं आपने अब अपने काम से क्लेम करना है। तो ये सब जो मैकेनिज्म्स हैं इनको सीखना, इन पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट करना और उससे फिर लॉन्ग टर्म बेनिफिट की तरफ आना, ये वो गोल्स हैं जो हमारे हैं, और ये वहीं से हासिल हो सकते हैं जब हम वहाँ अपना केस प्रेजेंट करते हैं और बार बार इस पे डिस्कस करते हैं और अपनी अटेंशन अपनी तरफ लेते हैं। क्योंकि देखिए जो क्लाइमेट चेंज है और जो इसकी मिटिगेशंस हैं ये बहुत लॉन्ग टर्म प्लान है। ये नहीं है कि हमें कुछ पैसे मिले तो ये इशू ख़त्म हो जाएगा। नाउ वी हैव टू लिव विद दिस इशू। हमारे रिवर्स का फ्लो चेंज हो रहा है, हमारे यहाँ स्नोफॉल का पैटर्न चेंज हो रहा है, मेल्टिंग ज़्यादा हो रही है ग्लेशियर्स की। तो ये जो इश्यूज आ रहे हैं कि कभी फ्लडिंग हो जाएगी, कभी पीने का पानी नहीं होगा, इसको हमने कंट्रोल करना है और ये हमने सीखना है बुनियादी तौर पे। और सीखने की सबसे अच्छी जगह देवोस है, जैसे सब कह रहे हैं हमारे स्पीकर के, वहाँ हमें जो ब्रेन हैं, जो कमर्शियल पर्सनालिटीज़ हैं, जो गवर्नमेंटल एक्सपर्ट्स हैं, जो NGOs हैं, उनसे हमें सीखना है कि हमने इसे किस तरह आगे लेके चलना है ताकि जो हमारा ड्यू राइट है वो हम क्लेम करें। अगर हमने अपना ड्यू राइट क्लेम नहीं किया, अगर हम टेक्निकली इस काबिल नहीं हुए, तो फिर हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा, कोई हमें फंड नहीं मिलेगा, कोई हमें सिखाएगा नहीं। तो हमें ये बेसिकली मेहनत करके हासिल करना है, और उसके लिए बेस्ट जगह ये देवोस है जहाँ आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट करते हैं, लोग आपको एडवाइस करेंगे, अपनी एग्जाम्पल्स दिखाएंगे और उससे फिर आप आगे चलते हैं। ठीक है। तो जब्बार साहब, मुलाकातें तो बहुत हुई प्राइम मिनिस्टर साहब की, वहाँ पे कारोबारी शख्सियात से भी, सियासी रहनुमाओं से भी, आलमी रहनुमाओं से भी, माइक्रोसॉफ्ट के सरबराह से भी मुलाकात हुई। इस वक्त आप क्या देख रहे हैं, क्योंकि फोकस बहुत है हुकूमत इस वक्त एक्सपोर्ट को लेकर और इकदाम भी लिए जा रहे हैं, स्पेशली IT को ले लें आप, तो आप क्या समझते हैं कि वहाँ पे क्या प्राइम मिनिस्टर साहब ने मतलब इस फोरम का इस्तेमाल किया अच्छी तरह से? देखिए, जहाँ तक जो जनरल बातों का ताल्लुक है उसमें हम देखते हैं कि जो हमारी लीडरशिप है वो इस चीज़ के ऊपर तवज्जो दिलाने की ज़रूरत महसूस करती है कि एक बहुत बड़ी मार्केट है, और इस चीज़ के ऊपर भी तवज्जो दिलाने की कोशिश करती है कि यहाँ पे एक रॉ मटेरियल और रिलेटेड जो है वो पोटेंशियल मौजूद है। जो SIFC ने जो भी सेक्टरों को फोकस किया है, मेरे अपने ख्याल में वो एक बड़ी अच्छी इब्तिदा है फॉर इंट्रोडक्शन इनटू सच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फोरम। तो मेरा ख्याल है वही बातें हैं जो वहाँ पे उजागर की जाती हैं, दैट इज़ टू शोकेस योर कंट्री। तो उसमें जब दो बातें, मार्केट साइज हमेशा इंपॉर्टेंट होती है और प्लस अवेलेबिलिटी ऑफ यू सी पोटेंशियल एंड दी रॉ रिसोर्सेस जिनको हम वैल्यू ऐड कर सकते हैं। आपने जैसे देखा कि SIFC में जो है 4 चीज़ों जिनको बहुत ज़्यादा तवज्जो दिलाने की कोशिश की गई है,
اس کے مارکیٹنگ کو میرا خیال ہے کہ اب پرائم منسٹر بھی مختلف جگہوں پہ ہم سن رہے ہیں کہ وہ بھی ان چیزوں کو مارکیٹ کر رہے ہیں، آئی ٹی کو بھی مارکیٹ کر رہے ہیں، ایگریکلچر کو بھی مارکیٹ کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ مائنز اینڈ منرلس کو بھی مارکیٹ کر رہے ہیں. یہاں کا جو پوٹینشیل ہے 250 ملین لوگوں کا تو سے میک دی پرچیزز وہ بھی ہے. مگر جو دوسری طرف ہم اگر ڈومیسٹیکلی دیکھیں تو پرابلم یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا ایس آئی ایف جی ضرور کام کر رہی ہے اس وقت. ایس آئی ایف سی کو تھوڑا سا اوور فوکس ہونا چاہیے ایک اس ایکو سسٹم کو ڈیولپ کرنے میں جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس، ایک انوائرمنٹ فار یو سی انویسٹمنٹ، ایک انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کا جو ہے جو تقاضا ساری دنیا میں ہے اس کی ایک ریسپیکٹ، ایک کنسسٹنسی آف پالیسیز، ایک پریڈکٹیبل ٹیکسیشن، اور ایک آپ کے انوائرمنٹ جو ہے آپ کی جس میں آپ دیکھیں پاکستان بہت زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے اس کلائمیٹ چینج سے. ریزیلینٹ تو ہے مگر پھر بھی اس میں ہمیں کچھ انفراسٹرکچر کے حوالے سے کم ایک بیئر منیمم اتنا ہم نے جو ہے ڈیٹرنس تو پیدا کرنا ہے کہ ہم بہت زیادہ اوور افیکٹ نہ ہوں. یہ چیزیں ایک مین میڈ پروفیشنلزم کے ذریعے ہو سکتی ہیں. ایس آئی ایف سی کو چاہیے ہے کہ یہاں پہ تھوڑا سا ایک پریشرائز کرے کیونکہ اتنی ساری بڑی گورنمنٹ ہے. اس گورنمنٹ کے پروفیشنلز اتنے سارے بیوروکریٹس، اتنے سارے سب بیوروکریٹس، اینی تھنگ سیکریٹری سے چلیں گی تو آپ کو ایک فوج ملے گی سیکشن آفیسروں کی، اس کے نیچے ایک فوج ملے گی. ان سب میں سے ایکچولی یو ہیو ٹو ایکسٹریکٹ دی پروڈکشن. ان کو پروفیشنل بنانا ہے، ان کی پروڈکٹیوٹی بڑھانی ہے. اگر ہم ان حالات کو ایس آئی ایف سی چونکہ ایک سینٹرل پلاننگ کا ادارہ میں دیکھ رہا ہوں بنتا جا رہا ہے جو میرا خیال ہے کہ شاید بہت پہلے اشد ضرورت تھی مگر اس وقت چونکہ اس نے اپنا ایک رول لیا ہوا ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ اس رول نے جو ہے اس ایکو سسٹم کو بنانے میں ضرور معاونت کرنی ہے کہ ہم جب دوسروں سے تقاضا کرتے ہیں تو ہمارے اس ایکو سسٹم کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آیا اگر وہ اپنے پیسے لے جائیں. دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ دسمبر میں واٹ ایور از دا نمبر مگر آپ کی ایف ڈی آئی امپروو ہوئی. آپ کے پاس کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے اس کو بھی تقریباً ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایزی ہے. ریمیٹنسز کی بھی آپ کی بڑھی تو کچھ آئی ایم ایف نے آپ کا ریویو جو ہے اس کو بھی اپروو کیا اور آپ دیکھیں کہ یو اے ای نے جو ہے وہ آپ کو ایک کمفرٹیبل رول اوور بھی دے دیا ہے. تو ان سب چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑا سا ایس آئی ایف سی کو کچھ مزید سول بیوروکریسی کے اوپر کام کرنے کی اشد ضرورت ہے. ویسے ہی ڈسپلن پیدا کرنا ہے جو فوج میں ہے. جب تک فوج کا ڈسپلن سول ایڈمنسٹریشن کے اندر پرمیٹ نہیں ہوگا. آپ نے تو مسئلے کا حل ہی بتا دیا نا جبار صاحب یہ بات کر کے. اچھا ہمیں اس وقت ٹیلی فون لائن پہ جوائن کر چکے ہیں عبد المعز طارق صاحب، بزنس مین ہے. بہت شکریہ سر آپ نے جوائن کیا. عبد المعز صاحب بڑی اہمیت کا حامل ہو گیا ہے کیئر ٹیکر پرائم منسٹرز کا جو دورہ ہے ورلڈ اکنامک فورم کا ڈیووس میں. سر آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں اسپیشلی کیونکہ آپ بزنس مین بھی ہیں تو آپ غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے پاکستان میں جو موجود شاندار کاروباری مواقع ہیں تو ورلڈ اکنامک فورم کو آپ یہ کتنا بہترین پلیٹ فارم سمجھ رہے ہیں؟ جی ہماری نظر میں بیسکلی یہ پرائم منسٹر صاحب کا جو دورہ تھا یہ دورہ داووس ہماری نظر میں قابل تعریف ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دورہ ہمارے لیے کافی کامیابی کا باعث ہے کیونکہ ان حالاتوں میں ہماری نگران جو حکومت ہے اور ان حالاتوں میں وہ گئی ہیں اور اس کے بعد ہمارا یہ دورہ ہے یہ ماشاءاللہ کافی کامیاب جا چکا ہے. اور سعودیہ کے ساتھ جو وزیر خارجہ ہیں ان سے ہماری ملاقات بھی ہے اور دونوں ممالک کے آپس میں برادرانہ تعلقات کو بھی اہمیت دی گئی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ جو مائکروسافٹ کے سی ای او ہیں ہمارے نگران حکومت صاحب ان کی بھی ملاقات اس کے ساتھ ہو چکی ہے اور میری نظر میں یہ نظریہ ہمارا یہ ہے کہ بزنس کے حساب سے بھی ہمارے لیے یہ کافی کامیابی اور کامیاب ایک قسم کا دورہ ہمارا گیا ہے. جی اچھا معز صاحب اب جیسے کہ اس میں مختلف ڈسکشن ہوئی ہے اور امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو اب اقتصادی جو معاملات ہیں ان کے تحفظ کے لیے جو یہ فورم پہ ڈسکشن بہت امپورٹنٹ ہو گئی تھی. اس وقت پاکستان میں جو خصوصی طور پہ جو ایگریکلچر کا سیکٹر ہے، آئی ٹی کا سیکٹر ہے، اس میں بڑا پوٹینشیل بھی ہے اور یہ وہ ویسی ایسے سیکٹرز ہیں جس پہ فوراً انویسٹ کیا جائے تو آپ کو سال کے اندر ہی اس کے ثمرات میں آنا شروع نظر آتے ہیں اور اس کی جو ہے وہ برائن سائکس نے جو ہے وہ تعریف بھی کی ہے. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کتنا کنونس کر سکا اور سیکنڈ بھی کیا ہے وہاں پہ بہت سارے عالمی رہنماؤں نے کہ پاکستان اس پہ بہترین کام کر رہا ہے؟ جی بیسکلی اس دورے کے مطابق پاکستان جو ہے وہ ایک عالمی معاملات میں کافی کانفیڈنٹ شو ہوا ہے اور اس سے دورے کی کامیابی کی وجہ سے ہمارے ملک میں انفراسٹرکچر کافی انکریز ہوگا.
جس کی وجہ سے ہمارے ملک نے ایک دنیا کے عالمی دنیا میں ایک کافی کانفیڈنس شو پیدا کیا. ٹھیک ہے عبد المعید صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری سر؟ جی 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 جی. اچھا، ٹریڈ کے حوالے سے جو ہے وہ بڑا فوکسڈ ہوئے ہوئے ہیں، اور سری لنکا کے صدر سے بھی ملاقات ہوئی ہے، اور اب جو ہمارا جو اور بھی معاملات طے پا گئے ہیں، ہمارا آئی ایم ایف کے ساتھ 70 کروڑ ڈالر ہمیں موصول ہو چکے ہیں، یو اے کے ساتھ ہماری 3 ارب ڈالر کی جو سرمایہ کاری کے معاہدے طے پا گئے ہیں. ان تمام چیزوں سے آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ پہلے بھی یہ بات ہوئی تھی کہ ہمیں فنڈز نہیں بلکہ ہمیں ٹریڈ پہ فوکس کرنا ہے، تو یہ جو سرمایہ کاری ہو، یہ کتنی مطلب اہمیت ہے اس کی؟ دیکھیے، کاروباری لین دین کے حساب سے ایز اے بزنس مین ہمارے لیے ایک بہت بڑی کامیابی ہے، کیونکہ ان موجودہ حالات میں پاکستان کے ان حالاتوں میں جس وقت معیشت اتنی خراب ہو چکی ہے، اور ایکس پرائم منسٹر صاحب یہ جو آئی ایم ایف کا 70 کروڑ ڈالر کا جو یہ منصوبہ ہمارے ملک میں آ چکا ہے، جو ہمارے اکاؤنٹس میں اس کی ریمیٹنس جو ہو چکی ہے، اس کے مطابق یہ ہمارے لیے بہت زیادہ، اس حکومت کے لیے، ہم لوگوں کے لیے یہ بہت ہی کامیابی کی چیز ہے. اور مبینہ طور پر جو پاکستان اور دبئی کے جو 3 ارب ڈالر سے زائد کی سرمایہ کاری کے معاہدے ہوئے ہیں، اس سے ملک میں ہمارے ایز اے بزنس مین ہونے کے ناطے ملک میں ہمارے اس چیز میں کافی زیادہ اثرات اس کے شو ہوں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ معید صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. سعید صاحب، اب جو اس فورم پہ ایک بات ہوئی وہ عالمی تنازعات سے بچاؤ کے لیے بھی، اور انفارچونیٹلی پرائم منسٹر کے وہاں ہوتے ہوئے جو ہے وہ ایران کے ساتھ ہمارے معاملات ہو گئے. ایران نے جو ہے وہ ہماری وہ کہتے ہیں نا کہ ملک کی سالمیت پر ایک سوال اٹھا دیا، اور ہم نے اس کا بہترین جواب دیا بہرحال. لیکن آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ وہاں پر رہتے ہوئے ایرانی وزیر خارجہ بھی موجود تھے، ایران نے یہ جو اسٹرائک کی ہے، کیا وجہ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ مطلب ہمارے پہلے بھی معاملات ایران کے ساتھ اپ اینڈ ڈاؤنز رہے ہیں، لیکن اس نوعیت کی بات چیت نہیں ہوئی کہ اتنی بے چینی اور اتنا سیریس ہو جائے گا معاملات. دیکھیے، ورلڈ اکنامک فورم پہ پرائم منسٹر کی ایرانی فارن منسٹر سے ملاقات بھی ہوئی، اور بڑا اس کو کوریج بھی ملی، اور بڑی اچھی طریقے سے اس کو بتایا کہ پاکستان اور ایران کے بائیلیٹرل ریلیشنز جو ہیں ڈیوورس کے اندر مزید جو ہے وہ ایکسپوننشلی آگے گئے ہیں، اور بڑی کوریج تھی اس کے اوپر. لیکن بدقسمتی سے کچھ وجوہات ایسی ہیں جو کہ ایزمپشنز کے اوپر یہ بھی میں کہہ سکتا ہوں کہ ایسی کون سی وجوہات تھیں کہ ایران کو پاکستان پہ حملہ کرنا پڑ گیا. تو اگر میں جلدی سے اس کا انالیسس اگر کر دوں کہ کیا وجوہات ہو سکتی ہیں کہ ایران کو ایسی حرکت کرنا پڑی کہ جس میں پاکستان اور ایران کے جو 76 سالہ پرانے تعلقات ہیں وہ دوستی سے مزین ہیں، اور ایران واز دا فرسٹ کنٹری جس نے پاکستان کو آرگنائز کیا تھا. اس کے بعد ہم نے 2013 فروری میں ایک سیکیورٹی ایکارڈ بھی ان سے کر رکھا ہے کہ جس پہ ہم ان کے ساتھ انفارمیشن شیئر کریں. فوجی مشقیں بھی چل رہی ہیں، ہمارا وقت بھی ادھر پہنچا ہوا ہے تاکہ ہم وار آن ٹیرر کے اندر مل کے ایسے عناصر کو کلا کما کر سکیں، کیونکہ پاکستان ایران کے بارڈر پہ دہشت گردوں کی جو ماچگاہیں ہیں یا ان کراسنگ ہے، پورس بارڈر ہے، تو وہاں اس طرح کی چیلنجز تھے. کیا وجوہات ہوئی؟ تو میں اس کو جلدی سے اگر انالیسس کروں بیسنگ آن ایزمپشنز، تو پہلی تو یہ کہ جب غزہ کا یہ کانفلکٹ شروع ہوا تو ایران نے بڑی اسٹرانگ پوزیشن لی تھی اور کہا تھا کہ ہم فزیکلی جا کے غزہ میں ان کی ہیلپ کریں گے، لیکن شاید ورلڈ پریشر کی وجہ سے یا اپنی کیپیسٹی کی وجہ سے وہ ایسا کر نہ سکے. اب جب انہوں نے نہیں کیا تو ان کے جو انفلوئنس ہے کہ آئیڈیالوجیکل ایک اسٹیٹ ہے، اس میں شیعہ کرسچن جو ایک ہائپوتھیٹیکل لوگ کہتے ہیں کہ اس میں لبنان میں، سیریا میں، عراق میں، اور جو ایران کے اندر شیعہ بستے ہیں، اس میں آئیڈیالوجیکلی ایران کا ایک بڑا خاص مقام ہے. تو لہٰذا اس کا ایکشن نہ لینا واز لائک کہ اس کو کچھ ایسا کر کے دکھانا ہے کہ وہ اتنی ملٹری پاور ہے. سیکنڈلی، اس وقت آپ بحیرہ احمر کے اندر جو حالات چل رہے ہیں اس کے حساب سے یمن میں اسٹرائکس ہو چکی ہیں، اور یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ نیکسٹ ٹارگیٹ جو ایران ہوگا، کیونکہ حوثی جو قبائل ہیں وہاں پہ ان کو سو کالڈ ایران کی سپورٹ ہے اور وہ ان کی پراکسی ہے. تو شاید انہوں نے جو امریکنز یا ان کے جو ساتھ الائز تھے ان کو یہ میسج دیا کہ وی اسٹل ہیو، اس طرح کی ہماری طاقت ہے کہ ہم اسٹرائک کر سکتے ہیں. نمبر 3 اگین ایزمپشن کے اوپر ہے کہ اب 15 تاریخ کو جنوری کی جے شنکر صاحب تہران میں موجود تھے، تو میرے خیال سے لگتا ہے کہ شاید جو ایرانیز کو دکھ تھا جو 4 جنوری کو جنرل سلیمانی کے برسی کے موقع پہ خودکش حملہ ہوا کرمان کے اندر، تو ان کو غم و غصہ تو کافی تھا. تو انڈینز کی جو اسپیس کی یا ٹیکنیکل انٹیلیجنس کی جو کیپیسٹی ہے شاید کوئی غلط فیڈ کیا گیا ہو، تو انہوں نے پھر عراق میں، سیریا کے اندر، اور بدقسمتی سے پاکستان پہ جس کی کہ بالکل غیر متوقع طور پہ انہوں نے یہاں پہ حملہ کیا. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، میرے خیال میں جو ایران کو جو ان کی اکانومی ہے وہ انفارمل اکانومی ہے، دنیا ان کے اوپر سینکشنز لگاتی ہے، صرف وہ نیڈ ٹو ایٹ والی بیسس کے اوپر ان کو امداد ملتی ہے، وہ ٹریڈ کر سکتے ہیں. باقی انفارمل اکانومی ان کی ساری جو اسمگلنگ کے ذریعے ہوتی ہے، چاہے افغانستان سے ہو یا پاکستان کے تھرو، اور ہمارے جو ویسٹرن علاقے ہیں، ویسٹرن بارڈر جو
بلوچستان کے، وہاں پہ ساری 80% جو ایرانی مصنوعات کی کھپت ہے، لیکن 31 اکتوبر 2023 کے بعد ہم نے وہاں پہ کافی اسٹرکٹ چیک اینڈ بیلنس کیا، تو شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے ریئیکٹ کیا ہو. لیکن یہ تمام چیزوں کو اگر ہم احاطہ کریں، ایران سے اس طرح کی توقع بالکل نہیں تھی، اور پاکستان نے ایک ایٹمی قوت ذمہ دار ملک ہونے کے ناطے 24 گھنٹے سے زیادہ ایران کو موقع دیا کہ آپ ڈپلومیٹک اور سیاسی لیول کے اوپر اظہار ندامت کریں یا معافی مانگیں اس کی. اگر وہ ایسا کرتے تو شاید پاکستان کاؤنٹر ڈیفینسو اسٹرائک کے اوپر نہ جاتا. اب پاکستان نے بھی اسی اپنے اسٹرائک کی ہے اور انشور ایون آپ کو یاد ہوگا کہ جند اللہ کے جو سربراہ تھے عبد المالک ریگی، اس کو پکڑوانے میں پاکستان نے سپورٹ کیا تھا. اور ایران کے بڑے تعلقات رہے. ریگی کو پکڑوایا جس کو بعد میں وہاں پھانسی دی گئی. تو ادھر بھی ایسے ہو سکتا تھا، لیکن پاکستان نے جو ان کے پریسیجن ویپنز ہیں، اسٹینڈ آف ویپنز ہیں، ان کو استعمال کیا کہ کسی کولیٹرل ڈیمیج کی گنجائش نہیں. اور ابھی ایران نے، ان کی سرکاری نیوز ایجنسی نے اس کو کہا بھی ہے کہ 9 غیر ملکی وہاں پہ مارے گئے. اور پاکستان جو ایرانین ریولوشنری گارڈز کے جو لیڈرز ہیں ان کے ساتھ شیئر بھی کرتے رہے. لیکن بدقسمتی سے جب یہ ہوا تو ڈیووس کے اندر جو ان کے فورن منسٹر تھے ایران کے، انہوں نے اپنے اسٹرائک کی جسٹیفیکیشن پیدا کی، بجائے کہ معذرت چاہتے ہیں جسٹیفائڈ. انہوں نے کہا کہ ہم ایسے حملے کریں گے، مزید یہ مزید حملے کرنا، مزید جو تیل پہ کہتے ہیں جلتی پہ تیل کام. وہ ایرانی ریولوشنری گارڈ کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں ایران کے، انہوں نے کہا جی مائندہ بھی ایسا ہوا تو کریں گے. اب یہ کسی صورت بھی پاکستان کی جو ریپیوٹ ہے، آرم فورسز کی ریپیوٹ ہے، پروفیشنلزم ہے، اور سب سے اوپر جو آپ کی نیوکلیئر ڈیٹرنس ہے، اس کو ایک انڈرمائن کر دیا گیا. تو لہٰذا اپنی نیوکلیئر ڈیٹرنس کو بچانے کے لیے، اپنی آرم فورسز کی ریپیوٹ کو بچانے کے لیے، پاکستان کی سالمیت اور سوورینٹی کو بچانے کے لیے پاکستان نے ڈیفینسو کاؤنٹر اسٹرائک کی ہے. اور اب جب معاملات برابر ہو گئے ہیں تو ایمبیسڈر صاحب اس کو بہتر بتا سکیں گے کہ اب دونوں ملکوں کو، جن کی محبت بھری اتنی 76 سالہ تاریخ ہے، دونوں کو ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیے. اور اس سے پہلے کہ وہ ویکیوم جو کریٹ ہوا ہے اس میں کوئی دشمن آ جائے، ہمیں حل کرنا چاہیے. آخری آپشن پہ جاتا ہے، ہمیشہ کوشش یہ کرتا ہے کہ ٹیبل ٹاک ہو جائے، کوئی ڈائیلاگز ہو جائے، کچھ سفارتی طور پہ چینل ایکٹیو ہوں اور معاملات سیٹل ڈاؤن ہو جائیں. لیکن وہی بات سعید صاحب نے کہا 24 گھنٹے تک کا ٹائم دیا، لیکن ایران کی طرف سے ایسی کوئی بات نہیں آئی. تو پھر ہم نے بھی بتایا، ہماری فوج نے بتایا، اور حکومت اور عوام کا وہ جو کہتے ہیں نا ساتھ تھا ان کے اس کارروائی کے لیے. تو کیا وجہ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ اور اب انہوں نے بھی کر دیا، ہم نے بھی کر دیا، واٹ نیکسٹ؟ دیکھیے، میں اس سے شروع کروں گا کہ میں آنے سے پہلے لیٹسٹ جو بیان ان کے فورن آفس کا ہے وہ پڑھ رہا تھا. اس بیان میں کوئی 75 دفعہ ہر لائن میں بردرلی نیبرلی کنٹری کا ذکر ہے. ہمارے 76 سالہ تعلقات جو بھی ہیں اس میں ہم ایران سے بہت کلوز رہے ہیں. اگر انہوں نے ہمیں پہلے ریکگنائز کیا تو ریولوشن کے بعد ہم تھے جنہوں نے ان کی گورنمنٹ کو نہ صرف ریکگنائز کیا بلکہ سپورٹ کیا تھرو آؤٹ. ایران عراق کانفلکٹ میں ہم اسٹرکٹلی نیوٹرل رہے. ہم میرے خیال میں واحد ملک ہیں جس نے اس کانفلکٹ سے کمایا نہیں. باقی نیبرز نے بہت کاروبار کیا اور کمایا. تو ہماری جو ہسٹری ہے اور جو جتنے ہمارے مینجمنٹ ہیں ہمارے ڈپلومیٹک اور کمرشل اور ڈیفنس ریلیشن شپ کے، وہ اس وقت اتنے اچھے تھے کہ میری سمجھ میں تو اب تک نہیں آیا کہ یہ کیوں ہوا ہے. میں ازمپشن پہ نہیں کروں گا. میں انفیکٹ اکتوبر کے اینڈ میں اپنے تھنک ٹینک کے ڈیلیگیشن کو لے کے گیا تھا. ہماری ان کی پارلیمنٹ میں میٹنگز ہوئی، ان کے تھنک ٹینک سے میٹنگ ہوئی، ان کی تہران یونیورسٹی میں میٹنگ. ہم 7 دن ہر ایک سے ملتے رہے. اٹ واز سو اپ بیٹ ریلیشن شپ کہ میں بڑا خوش تھا کہ ہم ایون کیل پہ ہم باتیں کر رہے تھے کہ اسمگلنگ کو ہم کنورٹ کریں فارمل ٹریڈ میں. آل آف اے سڈن، اچھا اس میں ہم نے فوجیوں سے بھی ملاقات تھی، یہ نہیں کہ ہم صرف سول اس میں تھے. تو کیونکہ ہم فری ایز اے تھنک ٹینک تھے، تو میں ابھی بھی سمجھنے سے قاصر ہوں کہ وہ کیا عوامل تھے کہ انہوں نے عراق پہ حملہ کیا جو ان کا کلوز الائی رہا ہے. اب تو شاید بیلنسڈ ہے. سیریا ہے، شام میں اتنا اگریسو نہیں کیا لیکن عراق میں زیادہ. اب وہ کردستان کردوں کی وجہ سے واٹ ایور، دیکھیے کوئی بھی ریزن ہو، ملک کی ساورینٹی انٹرنیشنل لا کے ہوتے ہوئے، اور دیکھیے ہمارے یہاں سارے میکینزم موجود ہیں، فارمل بھی ہیں، انفارمل بھی ہیں، ملٹری ریلیشن شپ ہے. میں ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا کسی بسیج کے جو ان کے ریولوشنری گارڈ کے پروفیسر کا، بہت ریسنٹ، اور آپ یقین مانیں انہوں نے جس طرح سے اپنے ISI سے ریلیشن شپ، ایکسچینج آف انفارمیشن، ابھی آپ نے نیول اس کا کہا تھا، ہمارے ایمبیسڈر گئے ہوئے تھے بندر عباس ٹیپو صاحب، سب کچھ ہوتے ہوئے اٹ واز سچ این اپ بیٹ ریلیشن شپ کہ میں تو ابھی بھی نہیں سمجھ پا رہا. اینڈ یس there was 24 hours available
टू कम डाउन, प्रेशर कम करते, कोई माजरत करते, कोई वादा करते कि हम इन्वेस्टिगेट करेंगे या जॉइंट इन्वेस्टिगेशन करेंगे। बिल्कुल ऐसे इंटेलिजेंस शेयरिंग होती है। हाँ, देयर हैड टू बी समथिंग, और मेरे ख्याल में वो उसमें स्लो साबित हुए। और देखिए ये काम है सिविल ब्यूरोक्रेसी का, डिप्लोमेटिक सर्विस का। फौज वालों का बयान तो हमेशा हार्ड लाइन आएगा, हमारे हों या उनके हों। तो उनके जो फॉरेन ऑफिस था या उनकी डिप्लोमेटिक कोर थी, दे आई थिंक एक्टेड वेरी स्लो, दे टुक अ लॉन्ग टाइम टू कम आउट। और ये जो यही बयान जो आज रात आया, अगर ये 2 दिन पहले आ जाता, 1.5 दिन पहले, और 2 दिन पहले ही इंडिया अमेरिकन जो है मिनिस्टर गए हुए थे, ईरान गए हुए थे, वजीर खारजा, इंडियन वजीर खारजा। देखिए इंडिया का तो एक काम है, जो हमारे जो भी दोस्त हैं वो पड़ोसी हैं, उनको वो पॉइजन करते हैं, तो इस पे तो कुलभूषण चाबहार से ही तो मिला था। फिर वो वहाँ पे मेरा ख्याल है सड़क की तामीर भी करवा रहे थे इंडिया। हाँ, तो वो हमने उनसे प्रोजेक्ट पूछा छोड़ भी दिया। था नहीं, वो प्रोजेक्ट भी इंडिया ने अबैंडन कर दिया आधे में। वो जो कनेक्शन होना था अफगानिस्तान से वो हुआ नहीं फाइनली, लेकिन फिर ईरान ने अपने रिसोर्सेज से किया। पॉइंट ये कि अगर हम भी कुलभूषण के वक्त पे कोई 2-4 मिसाइल फेंक देते, हमने नहीं किया। जबकि हालांकि आप अगर देखें टाइमिंग्स, 16 मार्च थी गालबन, जब 2016 जब कुलभूषण पकड़ा गया था, उस दिन प्रेसिडेंट हसन रूहानी वाज एड्रेसिंग आवर पार्लियामेंट पाकिस्तान में आए और हमने पहली बार। हाँ, और हमने कोई प्रोटेस्ट नहीं किया इस तरह का कि हम उस वक्त कोई मुंह बना के बैठते ही हमसे। तो मेरा ख्याल है कि इसमें कहीं ना कहीं फ्लॉ है, और अब हमें करना ही चाहिए कि जो होना था देखिए हो गया, दोनों ने अपना हिसाब बराबर कर लिया, अब हम बैठें और हमारी तो आज़ाद खारजा पॉलिसी नजर आ रही है कि हम शाम में भी कितना कहने के बावजूद हमने नहीं गए, यमन में नहीं गए। तो ये हमारी खारजा पॉलिसी है कि आज़ाद खारजा पॉलिसी बुरा मान गया, उन्होंने बड़ी अजीब अजीब गंदी गंदी बातें की हमारे लिए। लेकिन अब जरूरत इस बात की है कि लोग बैठें आके और बात करें, ताकि इस तरह की कोई रिकरेंस नहीं हो। वैसे देखिए पड़ोसियों में ऐसे वाकयात होते हैं, इसमें ज्यादा बुरा मानने की जरूरत नहीं है, और अब जरूरत ये है कि हम अपने तनाव को कम किया जाए। बिल्कुल ठीक है जब्बार साहब, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि मैंने पहले भी कहा था कि मईशत और सिक्योरिटी जो है वो दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक होते हैं। जब तक लॉ एंड ऑर्डर नहीं रहेगा तब तक आपकी इकोनॉमी जो है वो फ्रूटफुल हो ही नहीं सकती। इस वक्त आप कैसे देख रहे हैं, क्योंकि बलूचिस्तान को लेके जिस तरह हम बारहा बात कर चुके हैं, अपने रिसोर्सेज पर, नेचुरल रिसोर्सेज पर जिस तादाद में मौजूद हैं, वो बलूचिस्तान में इस तरह की इंसर्जेंसीज पहले भी होती रही हैं, अब भी हो रही हैं। ना सिर्फ यहाँ हो रही बल्कि ईरान के बॉर्डर पर भी होती होंगी, क्योंकि बलूचिस्तान का एक हिस्सा, बड़ा हिस्सा पाकिस्तान में, लेकिन दूसरा हिस्सा तो सिस्तान वहाँ पर मौजूद है। आप क्या समझ रहे हैं, ये हमारी SIFC को लेके या हमारी बेहतर इक़दाम जो मईशत के हवाले से लिए जा रहे हैं उस पर कितना नुकसानदेह हो सकता है? देखिए मेरा ख्याल है कि अभी जो हालिया डिवोर्स है, मैं उसको मिलाने की कोशिश करता हूँ। देखिए वहाँ पे आपका एक रीबिल्डिंग ऑफ ट्रस्ट की बात है। अगर हम इस WEF का एजेंडा देखें तो वो एजेंडा कहाँ से शुरू होता है? सिक्योरिटी, हम इससे सॉवरेनिटी, सिक्योरिटी, इंटीग्रेशन ऑफ इकोनॉमीज टुवर्ड्स अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ रिड्यूसिंग द गैप बिटवीन हैव्स एंड हैव्स नॉट। क्योंकि डेवोस जो है वो इट्स अ क्लब ऑफ रिच है, ठीक है। अब उस रिच क्लब में भी ये इसलिए सोचने की ज़रूरत है कि अगर ये ऐसा नहीं हुआ तो स्टेट्स के लिए सबसे बड़ा ख़तरा क्या होता है कि पॉलिटिकल अनरेस्ट होती है, पीपल आर नॉट एट रेस्ट। अब हम आपके थोड़ा सा बड़े मोहतात तरीके से सोचकर मुझे बात करने की ज़रूरत है इस मसले के ऊपर, कि मुझे सबसे पहले तो बहुत बड़ा अफसोस है कि अभी काफ़ी मेरा ख्याल है घंटे गुजर चुके हैं, अभी तक जो है वो मैं जिन भी एनालिस्ट को सुन रहा हूँ, इंक्लूडिंग योर ब्रिगेडियर साहब, कि जी पता नहीं क्या हो गया, इंक्लूडिंग हमारे एम्बेसडर साहब, अभी तक जो है हम उस नुक्ते पे नहीं पहुँचे हैं कि व्हाट हैपेंड। मेरे अपने ख्याल में ये जो कुछ हुआ है ये इसलिए बुरा है कि पाकिस्तान इज़ नाउ सराउंडेड बाय द ट्रायंगल ऑफ इनसिक्योरिटी। इंडियंस आर अगेंस्ट अस, जिसको टेम होना बड़ा मुश्किल ही है। अफ़गानिस्तान यू सी इज़ अगेंस्ट अस, क्योंकि अफ़गानिस्तान जब से तालिबान आए हैं वो भी इसी प्रिंसिपल, बल्कि उसी गाइडलाइन प्रिंसिपल्स के ऊपर सोच रहे हैं कि ये पश्तून बेल्ट हमारा है, 2600 का आपका बॉर्डर है। ईरान की कोस्ट लाइन देखें, अफ़गानिस्तान के हवाले से अगर हम देखें 921 किलोमीटर है। ईरान is a import-export economy of $150 billion US.
ईरान ने आपके यहाँ गैस की लाइन भी बिछा दी। हम सैंक्शनों के वजह से, सैंक्शन किस वजह से, उस मुल्क के वजह से जो मुल्क वीटो कर कर जो है गज़ा में लोगों को जिसने मरने के लिए छोड़ दिया है। आई एम सॉरी टू से दैट। अब हम वापस आते हैं कि आखिर ये सारे मामले में क्या हमें नज़र आ रहा है। देखिए इस वक्त वर्ल्ड जो है, एम्बेसडर साहब बैठे हैं, जब मेरा ख्याल है कि मैं जवान था तो मैं सोचता था डिप्लोमेटिक मिशंस, तो मेरा ख्याल था कि वाकई डिप्लोमेटिक मिशंस कोई काम कर रहे हैं। देन 5 years बैक आई स्टार्टेड थिंकिंग ये सब रिडंडेंट है, ये लोग सिर्फ वहाँ पे जाके अयाशियाँ कर रहे हैं, तनख्वाहें ले रहे हैं, सीसी की गाड़ियाँ चला रहे हैं, काम कुछ नहीं कर रहे हैं। क्योंकि वर्ल्ड में अब क्या हो गया, एक ऑर्डर आया WTO की वजह से, बड़ी थ्रस्ट आई कि आप क्या करें, इकोनॉमीज को इंटीग्रेट करें, जिसको मल्टीलैटरल सिस्टम कहते हैं। जब वो थ्रस्ट आई तो उस वक्त इससे डिप्लोमेटिक मिशंस का नाम होना चाहिए था ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव। आज देखें, मैं एक आखिरी बात आपको बताता हूँ कि वर्ल्ड में जितने भी कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, आज WTO के चीफ ने जो बातें की हैं, उसने ये पॉलिटिकल इंस्टांसेस, कॉन्फ्लिक्ट्स एंड कॉन्ट्राडिक्शंस, वॉर्स, इन चीज़ों की वजह से कहा है कि हम वर्ल्ड इकोनॉमी की 23 के प्रोजेक्शंस 0.8 पे लाए थे। अब 24 में भी हमें 3.3 से नीचे जानी है। इसका मतलब वर्ल्ड हैज़ बिकम इन अ बिग डिसऑर्डर कि वहाँ पे इंटीग्रेशन ऑफ इकोनॉमी की पॉसिबिलिटी कम हो रही है। बट आखिरी चीज़ सुने, इस वक्त दुनिया में 2 चीज़ों जिसको मैं कहूँगा कि दे आर अकॉर्डिंग और दे आर बीइंग एक्नॉलेज्ड फॉर रिस्पेक्ट, वो है मिलिट्री पावर एंड इकोनॉमिक पावर। अगर आपको किसी से बात करनी है तो आप स्ट्राइक करें उसको। वंस यू स्ट्राइक देम एंड यू लेट हिम, शी और ही नो के यू आर ऑल्सो कैपेबल ऑफ डिफेंडिंग योर सॉवरेनिटी, तो फिर टेबल के पीछे बैठना इतना मुश्किल नहीं होता है। देखें, इतना मुश्किल नहीं होता है। दे दिया था, ऐसी बात नहीं है कि पाकिस्तान ने तहम्मुल मिजाजी नहीं दिखाई, जितनी दिखाई है ये मेरा ख्याल है मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि एनालिसिस क्या है। ब्रिगेडियर साहब हमें नहीं बता पाते हैं, ब्रिगेडियर साहब नहीं बता पा रहे हैं, कौन बताएगा हमें? ठीक है, आप बता दें सर। वो रीजनल अब इश्यूज पे जाएंगे तो उस पर तो फिर मुख्तलिफ डायमेंशंस पे और डायनेमिक्स पे बात करनी होगी। सईद साहब, अब जैसे बात की जब्बार साहब ने, थोड़ा सा इसी से मैं एक कनेक्टिविटी वाला एक सवाल है कि बलूचिस्तान, जैसे मैंने बताया कि 3 हिस्सों पर है, पाकिस्तान में सबसे बड़ा हिस्सा है, बलूचिस्तान ईरान में भी है। तो ये जो बलूचिस्तान का खित्ता है, ये ईरान और पाकिस्तान तो दोनों के लिए चैलेंज बना रहा है ना, सिर्फ पाकिस्तान के लिए तो नहीं बना रहा, क्योंकि मरकजी हुकूमतों को ये जो मुख्तलिफ दहशतगर्द गिरोह हैं ये टारगेट करते रहें। तो ये तो दोनों इंटेलिजेंस जो एजेंसीज हैं या दोनों हुकूमतें हैं मिलके इसका रास्ता निकालना चाहिए। पाकिस्तान पहल कर रहा है, तो क्या इनकी खारजा पॉलिसी ईरान की, मुझे आप बताएं, नजर आ रही है? देखिए, बलूचिस्तान हमेशा से बड़ा ज्योग्राफिकली अगर आप देखें, ये टेरेन वाइज देखें बहुत टफ रहा है, तभी वहाँ पे इंसर्जेंसीज जो हैं वो पहाड़ों में या कारेजिस में नीचे छुप के वो डॉज आउट कर जाते हैं। यही चैलेंजेस जो हैं ईरान को भी फेस हो रहे हैं और हम भी फेस कर रहे हैं। इसीलिए सिक्योरिटी अकॉर्ड किया गया था कि बॉर्डर के अक्रॉस जब भी इस तरह की कोई स्क्रिमिशेस होती हैं तो एक दूसरे से इन्फॉर्मेशन शेयर करें ताकि आप उसके खिलाफ जॉइंट ऑपरेशन करें, और हमारी जॉइंट ट्रेनिंग भी उस पर शामिल है। ये जैसे भी वैसे साहब भी कह रहे हैं, जवाहर साहब भी फरमा रहे हैं कि अभी तक गैर यकीनी सी सूरत हाल है कि हुआ क्या। अभी जैसे एम्बेसडर साहब भी कह रहे हैं, हमारी जो डिप्लोमेटिक कोर है दुनिया में अगर आप उसको रेट करें तो मेरा ख्याल है पहली 2-3 में ही आएगी, क्योंकि इतने हार्ड वर्किंग ये लोग हैं और ये एंगेजमेंट पे बिलीव करते हैं। फौजी ऑफ कोर्स थोड़े से ज़्यादा फौजी माइंडसेट, लेकिन जब आप बैठते हैं मिलिट्री डिप्लोमेसी के हिसाब से तो उसमें फॉरेन ऑफिस के भी जब लोग होते हैं तो एक दरमियानी रास्ता निकाला जाता है। अब सबसे जो मज़ेदार चीज़ है, जो मैं समझता हूँ कि जो 76 साल हमारी जो मोहब्बत वाला ये रिश्ता है ईरान के साथ, जो उनकी प्रेस रिलीज़ आई है और जो आपकी प्रेस रिलीज आज सुबह आई है डिफेंसिव काउंटर स्ट्राइक के बाद, दोनों ने कहा कि एक दूसरे की सोवरेनिटी हमें बहुत अजीज है और ईरान हमारा बेहतरीन हमसाया मुस्लिम मुल्क है, हमारी इतनी पुरानी मोहब्बत है। और ईरान ने भी ऐसी कहा, हमने भी ऐसी कहा, और उन्होंने भी कहा कि हमने वो ईरानी उनको वहाँ पे हिट किया है पाकिस्तान के अंदर, जो कि ईरान में ये जो जैश अदल नामी जो जनरल पुरानी हुआ करती है उनके एलिमेंट्स को मारा है। पाकिस्तान ने भी कहा कि हमने उनको मारा जो BRF ये BLA के लोग थे जो वहाँ पे थे और अनगवर्न किस्म की टेरेन में थे जहाँ पे ईरानियन रिट नहीं थी गवर्नमेंट की, तो इसलिए हमने वहाँ पे हिट किया। तो उस जो प्रेस रिलीज के अंदर भी इंडोर्स किया, उसमें जो प्रेस रिलीज में जिसमें स्ट्राइक्स की बात हो रही है उसमें आधी से ज्यादा तो आपकी मोहब्बत की बात है। दैट स्पीक्स कि हमारे जो रिलेशनशिप है ईरान का और पाकिस्तान का, उसको कोई दुश्मन मुल्क
جو ڈنٹ ڈالنا چاہ رہا ہے اس میں کامیاب نہیں ہوگا. تو لہٰذا جتنی جلدی ہو سکتا ہے آپ کو ٹیبل پہ جانا چاہیے, سفارتی اور سیاسی تمام آپشن کو برقرار لانا چاہیے, کیونکہ یہ دو اسٹرانگسٹ ملک ہیں مسلم امہ کے, ایران اور پاکستان. افواج دیکھیں, سوسائٹی دیکھیں, بہت ڈائنامک, سارے نوجوان ہیں. تو لہٰذا کسی بھی دشمن ملک کو اس ویکیوم کو فل نہیں کرنا دینا چاہیے. اس میں فائدہ کس کو ہوا ہے؟ سب سے زیادہ خوش کون ہے؟ اسرائیل, کہ جس میں عراق پہ ہٹ ہو گیا, سیریا پہ ہٹ ہو گیا. پاکستان کے تو پاسپورٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ اسرائیل کے علاوہ سارے ملکوں میں جا سکتے ہیں. تو اسرائیل کو اور انڈیا کو ایک قسم کا فائدہ ہوا, اسرائیل کو مین ہوا. تو لہٰذا جو ایران کے اور پاکستان کی جو ڈپلومیٹک کور ہے, پولیٹیکل لیڈرشپ کل صبح بیٹھ رہی ہے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ کے اندر, میں سمجھتا ہوں کہ درمیانی راستہ نکالنا چاہیے. اور یہ ضروری نہیں کہ یہ بھی ایک انالیسس کر رہے ہیں کہ چونکہ انہوں نے انیشیٹو لیا تھا, اسٹرائک کی تھی, انیشیٹو بھی وہاں سے آنا چاہیے جو ہے اس کو دوبارہ پیچ اپ کرنے کے لیے, ڈیمیج کنٹرول کرنے کے لیے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اگر پہل بھی کرتا ہے تو اس 76 سال کی جو ہماری محبت والا رشتہ ہے ایران کے ساتھ, کوئی حرج نہیں ہے. ایک ہی مسلم جو ہے وہ ہماری یونٹی ہے, عوام لنکڈ ہے. تو مسلم اتحاد, مسلم امہ کے اتحاد کو یا اس کاز کو کتنا بڑا ڈیمیج لگا ہے؟ دیکھیے بہت بڑا. وی آر سٹنگ آن اے ویری ویری سیریس سچویشن. اور جیسے بریگیڈیئر صاحب نے بھی کہا کہ یہ پاسبلٹی ہے کہ اگر ہم اس وار میں انوالو ہو جاتے ہیں تو سب سے بڑا بینیفیشری اسرائیل ہوگا. دنیا کی توجہ 2 دن کے لیے ہٹ گئی اب اسرائیل سے, اور سب جگہ آپ کو یہی ملے گا. انڈین چینلز بھی ہیں, ویسٹرن چینلز بھی ہیں جو پاکستان ایران کی باتیں کر رہے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں پہل کریں اور یہ ڈٹرمن کریں کہ یہ کیسے ہو گیا. اور ہمارے پاس, جیسے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ میکانزمز موجود ہے. میں خود جو بارڈر کنٹرول تھا, جب میں تہران میں تھا تو میں 3 سال بارڈر افیئرز دیکھتا تھا. ہم بارڈر پہ جاتے تھے, ڈرلز کراتے تھے, میسیجز کمیونیکیشن کی ریہرسل کراتے تھے. تو سسٹمز ہمارے پاس موجود ہیں. اس وقت ضرورت اس بات کی, یہ بیٹھیں, یہ ڈٹرمن کریں کہ یہ کیوں ہوا اور پریونٹ کریں کہ آئندہ نہ ہو. ٹھیک ہے, اس میں ایک چیز سبسٹینشیٹ اگر مجھے موقع دیں, جو آج ہم نے صبح اسٹرائک کی تھی کوئٹہ میں, میری جو اطلاعات کے مطابق جنرل عاصم منیر خود موجود تھا, اس کو لیڈ کر رہے تھے. لیڈ کرنا چیف آرمی اسٹاف کا کیا مقصد تھا کہ آپ کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہ کریں, کوئی ملٹری ٹارگٹ, کوئی سیویلین ٹارگٹ اس میں ہٹ نہ ہو. دوسری طرف ایران ہے جو آپ کا ہمسایہ برادر ملک ہے, جس کے آپ کتنی پرانے دیرینہ تعلقات ہیں. تو لہٰذا اپنی ڈیٹرنس ویلیو کو, پاکستان کی سوورینٹی اور سالمیت کو اپنے سامنے رکھا, لیکن ان کے جو ٹارگٹ ہٹ کیے ہیں وہ کسی صورت سویلین اور ملٹری نہیں تھے. اب ایران نے جو اسٹرائک کی بدقسمتی, اس میں ہمارے 2 بچے شہید ہوئے, 3 بیٹیاں زخمی, اس میں کولیٹرل ڈیمیج ہوا اگر ان کی ریکارڈ کے مطابق. لیکن پاکستان نے پن پوائنٹ اسٹینڈ آف پریسین ویپن استعمال کیے تاکہ کسی کا کوئی نقصان نہ ہو سویلینز کا وہاں پہ. سر ایک اور سوال آپ ہی سے, کیونکہ فورن پالیسی کے اوپر ہے اس وقت. اب چائنا بھی بڑا کنسرن ہو گیا ہے, ترکیہ کا بھی اسٹیٹمنٹ آیا, رشیا کا بھی مختلف. اب بات آ رہی ہے وہی جو علاقائی تنازعات کا جو ورلڈ اکنامک فورم میں ایک موضوع تھا, تو یہ علاقائی سالمیت کے لیے کتنا خطرہ؟ دیکھیے میں نے ابھی بھی کہا بہت ضروری ہے, اور میں یہاں یہ بھی کہوں گا کہ ایران کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی حملے کرنا ضروری بھی تھا. اس وقت جو تھریٹس ہیں, اگر ہم جواب نہیں دیتے تو کچھ اور لوگوں کو ایڈونچر کرنے کا شوق ہو جاتا ہے. ایران کا بھی تقریباً یہی صورتحال ہے کہ یہ نہیں کہ کل یمن کے بعد ایران کی طرف منہ ہو جائے. تو دونوں ملکوں نے یہ ثابت کر دیا کہ ہماری پریپیئرڈنس ہے, ہم شارٹ نوٹس پہ ایکشن لے سکتے ہیں. اور اگر ہماری طرف کوئی چیز ہوئی تو ایک لحاظ سے تو یہ اسینشل بھی تھا. سیکنڈلی اس وقت بہت ضروری ہے کہ ہم اس کو ڈیفیوز کریں ٹینشن کو, تاکہ یہ ہے ریجنل کانفلکٹ میں ہم نہ چلے جائیں. کیونکہ اگر اس وقت ہم ریجنل کانفلکٹ میں گئے تو آلریڈی مڈل ایسٹ سمر کر رہا ہے, اور اس کا بڑھ جانے کے بعد یہ ہمارے قابو میں نہیں آئے گا. تو ہمیں بہت ضرورت ہے کہ ہم اس کو روکیں اور کوشش کریں کہ جو کچھ بھی لاس ہوا ہے اس پہ ہم ایک دوسرے ملک کو گارنٹی کریں کہ ہم دوبارہ ایسا. تاریخ میں پہلی بار سفیر بلانے تک کی نوبت آئی ہے, تو بڑا کروشل وہ. سر جبار صاحب, آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اب جو پاکستان جس طرح, کیونکہ اب الیکشن بھی سر پر ہے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی چیلنج ہے, اکانومی بھی چیلنج ہے, وہ میں نے کہا نا وہ ملٹیپل چیلنجز اس وقت سامنے نظر آ رہے ہیں. اکانومی کو لے کے جو بھی حکومت ہے, کیونکہ IMF کے ساتھ بھی ہمارا ہو چکا ہے, معاملات طے ہو چکے ہیں, اور نگراں حکومت کی پرفارمنس سے بھی مطمئن ہے. آگے الیکشن کے بعد جو بھی حکومت آئے گی, پھر اگلا وفد آئے گا IMF کے لیے, جو آگے ہمارے اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ کے تحت ہمیں پیسے ملنے ہیں. ان تمام چیزوں کو لے کے کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں پہلے بھی آپ کو میں نے کہا تھا کہ
हमें चीज़ों को करेक्ट करने में कोई मुश्किलात नहीं है। ठीक। चीज़ें यहाँ पे करेक्ट हो सकती हैं। ये एक वो कंपनी है जिस कंपनी के पास स्टॉक भी है, इन्वेंट्री भी है, रॉ मटेरियल्स भी हैं, मगर इसकी मैनेजमेंट की दुरुस्तगी और उसको अलाइनमेंट करने की ज़रूरत है। हम थोड़ी देर के लिए अगर बात करें कि पाकिस्तान के 3-4 चीज़ातीदा मसाइल क्या हैं, जिसके लिए फिर मैं ऑलवेज बैंक अपॉन SIFC के एक इंक्रीज्ड ज़्यादा ओवर परफॉर्मिंग रोल की ज़रूरत को मैं देखता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको डेट जो है ठीक। उसको डेट मैनेजमेंट करने की ज़रूरत है, आपको अपनी क्लाइमेट चेंज को देखने की ज़रूरत है, एनर्जी को करेक्ट करने की ठीक है। ज़रूरत है, टैक्सेस एक्सपेंडिचर को बैलेंस करने की चलें ज़रूरत है। सर, प्रोग्राम चूंकि वक्त ख़त्म हो रहा है, आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, यकीनन अहम डेवलपमेंट्स तो हो रही है, लेकिन इस वक्त जो कंसर्न है वो मुल्की सालमियत और ख़ुद मुख्तारी पर है, जिस पर हम किसी तौर पर भी ये समझौता नहीं करेंगे। ये पैगाम तो वाज़े कर दिया। रही बात पाकिस्तान की, पाकिस्तान जो है सिफारती महाज पर बातचीत का जो वो हमेशा से हामी है और अभी भी है। हर मसले का हल पाकिस्तान चाहता है कि अमन के साथ किया जाए, मगर जवाब देना भी ज़रूरी है बकौल मेहमान के कि कोई और लोग या कोई और मुल्क जो है वो एडवेंचर ना कर जाए। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।